أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبو اليمان حكم بن نافع شعيب زهري عروة بن زبير حضرت عائشہ زوجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ کوئی مصیبت بھی مسلمان کو نہیں پہنچتی مگر اللہ تعالی اس کے بدلے میں اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، یہاں تک کہ کانٹا بھی جو اس کے جسم میں چبھے۔ عبداللہ بن محمد، عبد المالک بن عمرو، زہیر بن محمد، محمد بن عمرو بن حلحلہ، عطا بن یسار، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ مسلمانوں کو کوئی رنج و غم نہیں اور مصیبت نہیں پہنچتی، یہاں تک کہ اگر کوئی کانٹا چبھتا ہے تو اللہ تعالی اس کے ذریعہ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ مسدد، یحییٰ، سفیان، سعد، عبداللہ بن کعب، کعب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کی مثال کھیتی کے پودوں کی طرح ہے کہ ہوا کبھی اس کو ادھر ادھر جھکا دیتی ہے اور کبھی اس کو سیدھا کر دیتی ہے، اور منافق کی مثال صنوبر درخت کی طرح ہے کہ وہ ہمیشہ سیدھا قائم و دائم رہتا ہے، یہاں تک کہ ایک ہی دفعہ اکھڑ جاتا ہے۔ اور زکریہ کا بیان ہے کہ مجھ سے سعد نے بواسطہ ابن کعب کعب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا۔ ابراہیم بن منذر، محمد بن فلیح، فلیح، ہلال بن علی جو بنی عامر بن لؤئی کے ایک فرد ہیں، عطا بن یسار، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کی مثال کھیتی کے پودوں کی سی ہے کہ جس طرف ہوا آتی ہے اس کو جھکا دیتی ہے اور جب ہوا رک جاتی ہے تو سیدھا ہو جاتا ہے، اسی طرح بلاؤں سے بچتا ہے، اور بدکار صنوبر کے درخت کی طرح ہے جو سیدھا اور سخت قائم رہتا ہے، یہاں تک کہ جب اللہ تعالی اس کو چاہتا ہے اکیڑ دیتا ہے۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، محمد بن عبداللہ بن عبد الرحمن بن ابی صعصعہ، سعید بن یسار، ابو حباب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے۔ قبیصہ، سفیان، اعمش، حا، بشر بن محمد، عبداللہ، شعبہ، اعمش، ابو وائل، مسروق، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نے کسی آدمی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ درد میں مبتلا نہیں دیکھا۔ محمد بن یوسف، سفیان، اعمش، ابراہیم تیمی، حارث بن سوید، عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس وقت آپ بہت تیز بخار میں تھے، میں نے عرض کیا آپ کو بہت تیز بخار ہے،
پھر میں نے عرض کیا شاید اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوہرا اجر ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، کسی مسلمان کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی مگر یہ کہ اللہ تعالی اس کی وجہ سے اس کے گناہوں کو یوں جھاڑ دیتا ہے جیسے درخت سے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ عبدان، ابو حمزہ، اعمش، ابراہیم تیمی، حارث بن سوید، عبداللہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیز بخار میں مبتلا تھے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تیز بخار ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں، مجھے تم میں سے دو آدمیوں کے برابر بخار ہے۔ میں نے عرض کیا کہ یہ اس سبب سے کہ آپ کو اجر دوہرا ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی بات ہے، جس مسلمان کو کانٹا چبھنے کی یا اس سے زیادہ کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ تعالی اس کے ذریعہ اس کے گناہوں کو اس طرح دور کر دیتا ہے جس طرح درختوں سے پتے۔ قتیبہ بن سعید، ابو عوانہ، منصور، ابو وائل، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، مریض کی عیادت کرو اور قیدیوں کو چھڑاؤ۔ حفص بن عمر، شعبہ، اشعث بن سلیم، معاویہ بن سوید بن مقرن، براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ہم لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سات باتوں کا حکم دیا اور سات چیزوں سے منع فرمایا، سونے کی انگوٹھی، ریشم، تیباج، قصی اور میسراہ کے پہننے سے، اور جنازوں کے پیچھے جانے، مریض کی عیادت کرنے، سلام کو رائج کرنے کا حکم دیا۔ عبداللہ بن محمد، سفیان، ابن منقدر، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں ایک دفعہ بیمار ہوا تو میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر عیادت کے لیے تشریف لائے، دونوں پیدل تھے۔ دونوں نے مجھے بے ہوشی کی حالت میں پایا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا، پھر وضو کا بچا ہوا پانی مجھ پر چھڑک دیا جس سے مجھے ہوش آ گیا۔ میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اپنے مال کو کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بات کا جواب نہیں دیا یہاں تک کہ معراج کی آیت نازل ہوئی۔ مسدد، یحییٰ، عمران بن ابی بکر، عطاء بن ابی رباح کہتے ہیں کہ مجھ سے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے بیان کیا کہ میں تمہیں ایک جنتی عورت نہ دکھلاؤں؟ میں نے کہا، کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا کہ یہ کالی عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ مجھے مرگی آتی ہے اور اس میں میرا ستر کھل جاتا ہے، اس لیے آپ میرے حق میں دعا کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تجھے صبر کرنا چاہیے، تیرے لیے جنت ہے، اور اگر تو چاہتی ہے تو تیرے لیے دعا کر دیتا ہوں۔
کہ تو تندرست ہو جائے۔ اس نے عرض کیا کہ میں صبر کروں گی، پھر کہا اس میں میرا ستر کھل جاتا ہے، اس لیے آپ دعا کریں کہ ستر نہ کھلنے پائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے حق میں دعا فرمائی۔ محمد مخلد ابن جریج عطا کا بیان ہے کہ میں نے ام زفر کو کعبہ کے پردوں کے پاس دیکھا، جو طویل قد اور سیاہ رنگ تھی۔ عبداللہ بن یوسف لیس ابن حاد عمرو مطلب کے آزاد کردہ غلام انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ تعالی فرماتا ہے کہ جب میں اپنے بندے کو اس کی دو محبوب چیزوں یعنی دو آنکھوں کی وجہ سے آزمائش میں مبتلا کرتا ہوں اور وہ صبر کرتا ہے تو میں اس کے عوض اس کو جنت عطا کرتا ہوں۔ قتیبہ مالک ہشام بن عروہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں تشریف لائے تو حضرت ابو بکر اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہما کو بہت تیز بخار تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ میں دونوں کے پاس گئی اور پوچھا، اے والد بزرگوار، آپ کا کیا حال ہے؟ اور اے بلال، آپ کا کیا حال ہے؟ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو بخار آتا تو کہتے کہ ہر شخص اپنے گھر والوں میں صبح کرتا ہے اور موت اس کی جوتیوں کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اور بلال کا جب بخار اترتا تو کہتے کہ کاش میں رات ایسے جنگل میں رات گزارتا کہ میرے ارد گرد اذخر اور جلیل ایک قسم کی گھاس ہوتی اور میں مجنہ کے چشمہ پر اترتا اور کیا میں شامہ اور تفیل چشموں کے نام کو دیکھ سکوں گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا تو آپ نے فرمایا، اے میرے اللہ، ہمیں مدینہ کی محبت عطا کر جس طرح ہمیں مکہ سے محبت تھی، یا اس سے زیادہ محبت عطا کر۔ اے میرے اللہ، اس کی آب و ہوا تندرست کر دے اور ہمارے لیے یہاں کے مد اور ساع میں برکت عطا کر، اور یہاں کا بخار منتقل کر کے جحفہ میں پہنچا دے۔ حجاج بن منہال شعبہ عاصم ابو عثمان اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صاحب ذاتی نے آپ کی خدمت میں یہ پیغام بھیجا، اور سعد اور ابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ میری بیٹی کی موت قریب ہے، اس لیے ہمارے پاس تشریف لائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام بھیجا اور فرمایا کہ اللہ کی مرضی، جو چاہے لے لے اور جو چاہے دے دے، اس لیے صبر کرنا چاہیے اور ثواب کا امیدوار رہنا چاہیے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قسم دیتے ہوئے ایک آدمی کو بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے،
اور ہم بھی کھڑے ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو اپنی گود میں لیا اور اس کی سانس اکھڑ رہی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سعد نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ رحمت ہے، اللہ تعالی جس بندے کے دل میں چاہتا ہے ڈال دیتا ہے، اور اللہ تعالی اپنے مہربان بندوں پر ہی رحم کرتا ہے۔ معلہ بن اسد، عبد العزیز بن مختار، خالد، اکریمہ، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اعرابی کے پاس اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی مریض کی عیادت کو تشریف لے جاتے تو فرماتے، کوئی حرج نہیں، اگر اللہ نے چاہا تو تم گناہوں سے پاک ہو جاؤ۔ اس اعرابی نے کہا کہ تم کہتے ہو کہ یہ گناہوں سے پاک کر دے گا، ہرگز نہیں، بلکہ یہ بخار تو ایک بوڑھے پر حملہ آور ہوا ہے اور اس کو قبروں کی زیارت کرائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی صحیح، ایسا ہی ہوگا۔ سلیمان بن حرب، حماد بن زید، ثابت، انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک یہودی غلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا تھا، وہ بیمار ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے تشریف لائے اور فرمایا کہ مسلمان ہو جا، تو وہ مسلمان ہو گیا۔ اور سعید بن مسیب نے اپنے والد سے نقل کیا ہے کہ جس وقت ابو طالب کی وفات کا وقت قریب آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لائے۔ محمد بن مسنہ، یحییٰ، ہشام، والد ہشام، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں کچھ لوگ عیادت کے لیے آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بیٹھ کر نماز پڑھائی لیکن لوگ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام اس لیے ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے، جب وہ رکوع کرے تو تم بھی رکوع کرو، اور جب وہ سر اٹھائے تو تم بھی سر اٹھاؤ، اور اگر وہ بیٹھ کر نماز پڑھے تو تم بھی بیٹھ کر نماز پڑھو۔ ابو عبداللہ بخاری کہتے ہیں کہ حمیدی کا قول ہے کہ یہ حدیث منسوخ ہے، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری نماز جو پڑھی ہے وہ بیٹھ کر پڑھی ہے، اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے تھے۔ مکی بن ابراہیم، جعید، عائشہ بنت سعد کہتے ہیں کہ عائشہ بنت سعد کے والد نے کہا کہ میں مکہ میں بہت سخت بیمار ہوا تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس عیادت کے لیے تشریف لائے۔ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، میں مال چھوڑ کر مر رہا ہوں اور میری صرف ایک بیٹی ہے، تو کیا میں دو تہائی مال کی وصیت کر دوں اور تہائی مال چھوڑ دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں۔ میں نے عرض کیا کہ نصف کی وصیت کر دوں اور نصف چھوڑ دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں۔ میں نے پوچھا کہ ایک تہائی کی وصیت کر دوں
اور دو تہائی اس کے لیے چھوڑ دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک تہائی کی وصیت کر سکتے ہو اور ایک تہائی بھی بہت زیادہ ہے۔ آپ نے اپنا ہاتھ میری پیشانی پر رکھا، پھر میرے چہرے اور پیٹ پر اپنا ہاتھ پھیرا اور دعا فرمائی کہ اے اللہ سعد کو شفا دے اور اس کی ہجرت کو مکمل کر دے، اور میں اس وقت سے اب تک اپنے جگر میں اس کی ٹھنڈک محسوس کرتا ہوں۔ قتیبہ، جریر، اعمش، ابراہیم تیمی، حارث بن سوید، عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جبکہ آپ سخت بیمار تھے حاضر ہوا۔ میں نے آپ کو اپنے ہاتھ سے چھوا تو میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ کو تو بہت تیز بخار ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں مجھے تم میں سے دو آدمیوں کے برابر بخار ہے۔ پھر میں نے عرض کیا کہ شاید اس وجہ سے کہ آپ کے لیے دوہرا اجر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس مسلمان کو بھی کوئی تکلیف پہنچے، خواہ مرض ہو یا اس کے علاوہ کوئی تکلیف ہو، تو اللہ تعالی اس کے گناہوں کو گرا دیتا ہے جس طرح درخت کے پتے گر جاتے ہیں۔ قبیصہ، سفیان، اعمش، ابراہیم تیمی، حارث بن سوید، عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی حالت میں آپ کے پاس آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوا تو بہت تیز بخار میں مبتلا پایا۔ میں نے عرض کیا کہ آپ کو تو بہت تیز بخار ہے، اور یہ اس سبب سے کہ آپ کے لیے دوہرا اجر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اور جس مسلمان کو بھی کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اس کے گناہ جھڑ جاتے ہیں جس طرح درختوں کے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ اسحاق، خالد بن عبداللہ، خالد، اکریمہ، ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کی عیادت کو تشریف لے گئے تو فرمایا، کوئی حرج نہیں، انشاءاللہ گناہوں سے پاک ہو جاؤ گے۔ اس نے کہا، ہرگز نہیں، بلکہ یہ تو بخار ہے جو ایک بوڑھے پر چڑھا ہوا ہے تاکہ اس کو قبروں کی زیارت کرا دے، قبروں تک پہنچا دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا، یہی صحیح۔ یحییٰ بن بکیر، لیس، عقیل، ابن شہاب، عروہ کہتے ہیں کہ اسامہ بن زید نے مجھ سے بیان کیا کہ نبی ایک گدھے پر سوار ہوئے جس کے پالان پر فدق کی چادر تھی، اور اسامہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیچھے بٹھلایا ہوا تھا۔ جنگ بدر سے پہلے سعد بن عبادہ کی عیادت کو نکلے، یہاں تک کہ ایک مجلس کے پاس سے گزر ہوا جس میں عبداللہ بن ابی بن سلول تھا، اور یہ اس کے مسلمان ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے۔ اس مجلس میں مسلمان مشرکین کتوں کی پرستش کرنے والے اور یہود ملے جلے ہوئے تھے۔ اسی مجلس میں عبداللہ بن رواحہ بھی تھے۔ سواری کی گرد مجلس پر چھا گئی تو عبداللہ بن ابی نے اپنی ناک کو اپنی چادر سے لپیٹ لیا اور کہا،
کہ ہم پر گرد نہ اڑاؤ۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا اور رک گئے اور سواری سے اتر پڑے اور ان لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا اور انہیں قرآن پڑھ کر سنایا۔ عبداللہ بن ابی نے آپ سے کہا کہ اے آدمی، تو جو کچھ کہتا ہے میں اس کو بہتر نہیں سمجھتا ہوں، اگر وہ ٹھیک ہے تو میری مجلس میں مجھے تکلیف نہ دیا کرو، اپنے گھر جاؤ، اور جو شخص تمہارے گھر جائے اس سے بیان کرو۔ ابن رواحہ نے کہا، ہاں یا رسول اللہ، آپ ہمارے پاس ہماری مجلسوں میں آیا کیجئے، ہم اس کو پسند کرتے ہیں۔ پھر مسلمانوں، مشرکوں اور یہودیوں میں گالی گلوچ شروع ہو گئی، یہاں تک کہ وہ آپس میں لڑنے لگے اور نبی ان لوگوں کے پاس ٹھہرے رہے، یہاں تک کہ جب لوگ خاموش ہو گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر سوار ہوئے اور سعد بن عبادہ کے پاس تشریف لائے اور ان سے فرمایا کہ اے سعد، کیا تم نے نہیں سنا جو ابو حباب یعنی عبداللہ بن ابی نے کہا؟ سعد نے کہا، یا رسول اللہ، اس کو معاف کر دیجئے اور اس سے درگزر کر دیجئے، آپ کو اللہ نے وہ چیز دی ہے جو آپ ہی کو دی ہے۔ اس شہر کے لوگ جمع ہوئے تھے کہ اس کو تاج پہنائیں اور پگڑی باندھ دیں، جب یہ اس کے سبب سے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا ہے تو اس نے یہ کیا جو آپ نے دیکھا۔ عمرو بن عباس، عبد الرحمن، سفیان، محمد بن منقدر، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میرے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کو تشریف لائے اس حال میں کہ نہ تو خچر پر سوار تھے نہ گھوڑے پر۔ قبیصہ، سفیان، ابن ابی نجیح اور ایوب، مجاہد، عبد الرحمن بن ابی لیلہ، قعب بن عجرہ کہتے ہیں کہ میرے پاس سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزرے اور میں ہانڈی کے نیچے آگ سلگائے ہوئے تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں جوئیں تکلیف دیتی ہیں؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نائی کو بلوایا جس نے میرے سر کو مونڈ دیا، پھر آپ نے مجھے فدیہ کا حکم دیا۔ یحییٰ بن یحییٰ، ابو زکریہ، سلیمان بن بلال، یحییٰ بن سعید، قاسم بن محمد کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی تھی کہ ہائے میرا سر، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کاش تو اسی درد میں مبتلا رہ کر مر جاتی اور میں تیرے لیے دعائے مغفرت کرتا اور دعا کرتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا، افسوس، واللہ میرا تو خیال ہے کہ آپ میرا مرنا پسند کرتے ہیں، اگر ایسا ہوا تو اس کے دوسرے ہی دن آپ اپنی دوسری بیویوں کے ساتھ رات گزاریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ میں خود بھی درد سر میں مبتلا ہوں اور میں نے چاہا کہ ابو بکر اور ان کے بیٹے کو بلا بھیجوں اور ان کو وصیت کروں تاکہ کوئی کنبے والا کچھ کہہ نہ سکے اور نہ کوئی آرزو کرنے والا اس کی آرزو کر سکے۔ پھر میں نے سوچا کہ اللہ تعالی دوسرے کی خلافت کو ناپسند کرتا ہے اور مومن ہی اس کو نامنظور نہ کریں گے، یا یہ فرمایا کہ اللہ تعالی دفاع کرے گا اور مسلمان بھی پسند نہ کریں گے۔ موسیٰ، عبدالعزیز بن مسلم، سلیمان،
ابراہیم تیمی، حارث بن سوید، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے آپ کو چھوا اور عرض کیا کہ آپ کو تو بہت تیز بخار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں مجھے تم میں سے دو آدمیوں کے برابر بخار ہے۔ میں نے کہا، آپ کو دوہرا اجر ملے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں جس مسلمان کو بھی کوئی تکلیف پہنچے، خواہ وہ مرض ہو یا اس کے علاوہ اور قسم کی کوئی تکلیف ہو، تو اللہ تعالی اس کے گناہوں کو دور کر دیتا ہے جس طرح درختوں کے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ موسیٰ بن اسماعیل، عبدالعزیز بن عبداللہ بن ابی سلمہ زہری، عامر بن سعد اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری سخت بیماری میں، جو مجھے حجت الوداع میں ہو گئی تھی، عیادت کو تشریف لائے تو میں نے عرض کیا کہ میرے پاس وہ چیز پہنچ گئی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، اور میں مال والا ہوں اور اپنا وارث صرف ایک بیٹی کو چھوڑ رہا ہوں، کیا میں اپنا دو تہائی مال وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں۔ میں نے عرض کیا کہ کیا نصف؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں۔ میں نے عرض کیا تہائی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تہائی بھی زیادہ ہے، اپنے وارثوں کو مالدار چھوڑنا تیرے لیے اس سے بہتر ہے کہ ان کو محتاج چھوڑے، کہ لوگوں کے پاس دستے سوال دراز کرتے پھریں، اور اللہ تعالی کی رضا مندی کے لیے تو جو بھی خرچ کرے گا تجھے اس کا اجر دیا جائے گا، یہاں تک کہ وہ لقمہ بھی جو تو اپنی بیوی کے منہ میں ڈالتا ہے۔ ابراہیم بن موسیٰ، ہشام، معمر، دوسری سند، عبداللہ بن محمد، عبد الرزاق، معمر، زہری، عبید اللہ بن عبداللہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آیا تو اس وقت گھر میں بہت سے لوگ تھے جن میں حضرت عمر بن خطاب بھی تھے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کاغذ لاؤ، میں تمہارے لیے ایک تحریر لکھ دوں تاکہ اس کے بعد تم کبھی گمراہ نہ ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ نبی کو درد کی تکلیف ہے اور تمہارے پاس قرآن ہے، ہم لوگوں کے لیے اللہ کی کتاب کافی ہے۔ اس وقت حاضرین میں اختلاف ہوا اور جھگڑنے لگے، بعض کہنے لگے کہ کوئی کاغذ لا کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے دو تاکہ تمہیں کوئی تحریر لکھ دیں جس کے بعد تم گمراہ نہ ہو، اور بعض وہی کہنے لگے جو حضرت عمر نے فرمایا تھا۔ جب زیادہ جھگڑا اور شور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہونے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں سے چلے جاؤ۔ عبید اللہ حضرت ابن عباس کا قول نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ سب سے بڑی مصیبت یہ ہوئی کہ لوگوں کا اختلاف اور شور و غل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی وصیت لکھنے کے درمیان حائل ہو گیا، اس کے سبب سے آپ وہ تحریر نہ لکھ سکے۔ ابراہیم بن حمزہ، حاتم بن اسماعیل، جعید،
صائب کہا کرتے تھے کہ میری خالہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے گئیں اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میرے بھانجے کو تکلیف ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور میرے لیے برکت کی دعا کی، پھر وضو کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو سے بچا ہوا پانی میں نے پیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑا ہو گیا، تو میں نے آپ کے دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت کو دیکھا جو مجلہ عروسی کی گھنڈی کی طرح تھی۔ آدم، شعبہ، ثابت بنانی، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص موت کی تمنا اس مصیبت کی وجہ سے نہ کرے جو اسے پہنچی ہے، اور اگر ایسا کرنا ضروری ہی سمجھے تو یہ کہے کہ اے اللہ، جب تک میرا زندہ رہنا میرے لیے بہتر ہے اس وقت تک ہمیں زندہ رکھ، اور اگر مر جانا میرے لیے بہتر ہے تو مجھے موت دے دے۔ آدم، شعبہ، اسماعیل بن ابی خالد، قیس بن ابی حازم کہتے ہیں کہ ہم خباب کی عیادت کو گئے، انہوں نے اپنے بدن پر سات جگہ داغ لگوائے تھے، انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھی گزر گئے، دنیا نے ان کے عمل میں کوئی کمی نہیں کی، اور میرے پاس اتنا مال ہے کہ اس کو رکھنے کے لیے مٹی کے سوا اور کوئی جگہ نہیں پاتا، اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں موت کی تمنا کرنے سے منع نہ فرماتے تو میں اس کی دعا کرتا۔ پھر میں ان کے پاس دوسری بار آیا، لیکن اس حال میں کہ اپنے باغ کی دیوار بنا رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ مسلمان کو ہر اس چیز میں اجر ملتا ہے جس کو وہ خرچ کرے، سوائے اس چیز کے جس کو اس مٹی میں ڈال دے۔ ابو الیمان، شعیب، زہری، ابو عبید، عبد الرحمن بن عوف کے آزاد کردہ غلام، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ کسی شخص کو اس کا عمل جنت میں داخل نہیں کرے گا۔ لوگوں نے عرض کیا کہ کیا آپ کو بھی نہیں یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، میں بھی نہیں، مگر یہ کہ اللہ تعالی مجھے اپنے فضل و رحمت کے دامن میں ڈھانپ لے، اس لیے تم میانہ روی اختیار کرو اور اللہ کا قرب طلب کرو، اور تم میں سے کوئی شخص موت کی آرزو نہ کرے، اس لیے کہ یا تو نیکوکار ہوگا تو امید ہے کہ اللہ تعالی اس کی نیکی میں اضافہ کرے، اور اگر بدکار ہے تو امید ہے کہ وہ توبہ کر لے۔ عبداللہ بن ابی شیبہ، ابو اسامہ، ہشام، عباد بن عبداللہ بن زبیر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حال میں فرماتے ہوئے سنا کہ آپ مجھ پر سہارا لگائے تھے کہ اے اللہ، مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما اور مجھ کو رفیق اعلی سے ملا دے۔ موسیٰ بن اسماعیل، ابو عوانہ، منصور، ابراہیم، مسروق، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی مریض کے پاس تشریف لے جاتے یا آپ کے پاس کوئی مریض لایا جاتا تو فرماتے، اے لوگوں کے پروردگار، تکلیف کو دور کر کے شفا دے،
کہ تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری شفا شفا ہے، ایسی شفا جو مرض کو نہ چھوڑے۔ عمرو بن ابی قیس اور ابراہیم بن تہمان نے منصور سے، انہوں نے ابراہیم سے اور ابو الضحا سے، اذا اتیا مریضا، جب کوئی لایا جاتا، کے الفاظ نقل کیے، اور جریر نے منصور سے، انہوں نے صرف ابو الضحا سے، اذا آتا مریضا، جب کسی کے پاس تشریف لاتے، کے الفاظ نقل کیے ہیں۔ محمد بن بشار غندر، محمد بن منقدر، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اس وقت میں بیمار تھا، آپ نے وضو کیا اور مجھ پر پانی چھڑکا، یا حکم دیا کہ اس پر پانی چھڑکو، تو مجھے ہوش آ گیا۔ میں نے عرض کیا کہ کلالہ کے سوا میرا کوئی وارث نہیں، تو میراث کس طرح تقسیم کی جائے؟ اسی وقت میراث کی آیت نازل ہوئی۔ اسماعیل، مالک، ہشام بن عروہ، عروہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، تو ابو بکر اور بلال کو بہت تیز بخار چڑھا ہوا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ میں ان دونوں کے پاس گئی اور میں نے پوچھا، اے والد بزرگوار، آپ کا کیا حال ہے؟ اور اے بلال، تمہارا کیا حال ہے؟ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو جب بخار آتا تو کہتے کہ ہر شخص اپنے گھر والوں میں صبح کرتا ہے، اور موت اس کی جوتیوں کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے، اور بلال کا جب بخار اترتا تو بلند آواز سے کہتے کہ کاش میں رات ایسے جنگل میں گزارتا کہ میرے ارد گرد اذخر اور جلیل ایک قسم کی گھاس ہوتی، اور کیا میں مجنہ کے چشمہ پر اتروں گا، اور کیا میں شامہ اور طفیل چشموں کے نام کو دیکھ سکوں گا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے اللہ، ہمارے دلوں میں مدینہ کی محبت پیدا کر دے، جس طرح ہمیں مکہ سے محبت تھی، یا اس سے زیادہ محبت عطا کر۔ اے میرے اللہ، اس کی آب و ہوا صحت بخش کر دے، اور ہمارے لیے یہاں کے مد اور سا میں برکت عطا کر، اور یہاں کا بخار منتقل کر کے جوحفہ میں پہنچا دے۔